اب میں تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں ہمارے اس جامعہ کا طالب علم حافظ شہب السلطان کو کہ وہ آئے اور اپنے مخصوص انداز میں تلاوت قرآن پاک پیش کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى فلا
صدق الله العظيم. ماشاءاللہ، یہ تھے ہمارے جامعہ کے طالب علم حافظ شہاب السلطان، جو کہ ایک خوبصورت انداز میں آپ لوگوں کے سامنے تلاوت قرآن پاک پیش کر رہے تھے۔